ہندوستان میں جہاں جہاں بھی صوفیزم کی درگاہیں ہیں، صوفیوں کی درگاہیں ہیں، اولیاء اللہ کی درگاہیں ہیں، اس میں آپ دیکھیے بہت ساری درگاہ علی گڑھ میں بھی ہے، جس میں برچی بہادر درگاہ بھی ہے اور اس طرح کی بہت ساری درگاہیں ہیں۔ ان تمام درگاہوں کا کانسیپٹ یہ ہے کہ آپسی بھائی چارہ، آپسی سوہار، ہندوستان میں جو تمام طرح کے کلچر اور مذہب پائے جاتے ہیں ان میں تمام لوگوں میں آپسی بھائی چارہ مینٹین رہے اور وہاں پر لوگ امن اور سکون اور شانتی حاصل کرنے کے لیے اس درگاہ پہ جاتے ہیں۔ میں 1976 سے جب سے لکھنؤ آیا تھا، علی گڑھ تب سے میں یہاں رہا ہوں۔ اس کے بارے میں میں نے سنا تھا، یہاں پر ہر ایک کی جو مرادیں پوری ہوتی ہیں۔ یہ بریلوی سیکٹ کی سب سے امپورٹنٹ درگاہ میں ایک مانی جاتی ہے اور یہ بڑی ایتہاسک ہے۔ اس کا ریفرنس پرسدھ اتہاس کا انگریزی اتہاس کا ٹامس رو اور یونانی جو ٹریولر یہاں پہ آئے تھے ایون وزوتا، ان کی کتاب میں بھی اس درگاہ کا ریفرنس ہے۔ چلیے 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 چائے لگا لو، چلیے چلیے آپ چلیے۔